Assalamu alaikum beautiful people. This is me Iman Abbasi, your host from Capital Moment. आज हम लोग एक ऐसी मूवी के बारे में बात करने लगे जिसने पूरे ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब और हर न्यूज़ चैनल और हर जगह हलचल मचा रखी है। जी, आपने सही गेस किया, जॉयलैंड। व्हाट इज़ दिस मूवी? और इसको क्यों आधे से ज़्यादा पाकिस्तान की आवाम के लिए बैन कर दो, और कुछ कह रहे हैं कि ये बहुत खूबसूरत अंदाज में प्यार दिखाया गया है जिसको बैन मत किया जाए। ऐसा क्या है इस मूवी में कि दोनों लोगों के बीच में टक्कर चल रही है और उनको ये भी नहीं पता कि एक्चुअली में अल्लाह और वो उस इंसान के बीच में टक्कर है। क्यों? बेसिकली जॉयलैंड एक पाकिस्तानी मूवी है। सबसे पहले हम बात करते हैं जॉयलैंड बेसिकली इस मूवी में है क्या, क्योंकि बहुत से लोग इस चीज़ को जानते ही नहीं है कि जॉयलैंड मूवी में एक्चुअली में है क्या। जॉयलैंड एक पाकिस्तानी मूवी है और पाकिस्तानी पंजाबी मूवी है जिसमें ये दिखाया गया है कि एक बाप होता है जिसके आगे 2 बच्चे होते हैं और हैप्पीली मैरिड फैमिलीज हैं वो, मतलब उनके आगे जो वाइफ भी हैं दोनों की, ठीक है। और जो बाप है वो बहुत जालिम है, उसको बेटे चाहिए, जो कि हमारी 70% लोगों को चाहिए कि लड़की बेटा पैदा करे, ठीक है। उसके बाद जो हैदर है, हैदर को बेसिकली जॉब मिल जाती है एक जगह में जहाँ पे ट्रांसजेंडर है, वो वहाँ पे डांस करता है। वो ट्रांसजेंडर वहाँ पे डांस करता है और उसको एज एन स्टेज मैनेजमेंट का काम दिया जाता है। हैदर अच्छे तरीके से अपनी जॉब निभा रहा होता है, लेकिन इसमें एक मसला खड़ा हो जाता है। हैदर को उस ट्रांसजेंडर से प्यार हो जाता है। अब हैप्पीली मैरिड कपल खराब होने जा रहा होता है। हैदर को जब उससे प्यार होता है तो फिर हैदर और उसके प्यार के बीच में उसकी बीवी और उसके बाप आ जाते हैं, जो कि उनको गलत दिखाया गया है कि वो लोग आ जाते हैं। दिस इज़ द रॉन्ग थिंग। वो एक प्यार करने वाले को रोक रहे। वाओ, सच अ रॉन्ग थिंग यार। एक तो एक लड़के को रोक रहे हैं जिसका पहले से शादी हुई है, उसके एक गैर शरई ताल्लुक को बाहर रोक रहे हैं। फर्स्ट रॉन्ग थिंग। सेकेंड रॉन्ग थिंग ये कि उसी सेक्स के बंदे के साथ रोक रहे हैं, सेम जेंडर के बंदे के साथ रोक रहे हैं। वाओ, व्हाट अ रॉन्ग थिंग। बेसिकली इस मूवी में उसकी बीवी और उसके बाप को गलत दिखाया गया है कि वो 2 प्यार करने वालों के बीच में आ रहे हैं। हम कैसे भूल गए कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। एक बात पे बहस, एक चीज़ पे तबसरा, ये सारी चीज़ें तब होती हैं जब हमें हो कि शायद 70% लोग कहें ये गलत है, 70% लोग कहें ये गलत है, 30% कहें ये सही है, 30% कहें ये सही है, 50-50 हो या कुछ भी। एक चीज़ जो इस्लामिकली हमें पता है कि अलाउड नहीं है, उस चीज़ में बात करना, उस चीज़ के बारे में बहस करना, उस चीज़ के बारे में तबसरा करना। Who the hell are we? Who the hell are you? हम नहीं कर सकते। टू बी वेरी ऑनेस्ट, हम नहीं कर सकते। हम अल्लाह को सवाल नहीं कर सकते। जो चीज़ गलत है वो गलत है। हम सब किस तरीके से भूल सकते हैं कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को किस तरीके से तबाह कर दिया गया था। बेसिकली सबसे पहले तो हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोगों को डिटेल पता ही नहीं है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के साथ हुआ क्या था। बेसिकली जहाँ पे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम रहते थे वो एक इंतहाई खूबसूरत जगह थी और वहाँ पे बहुत सारे लोग एज एन टूरिज़म के लिए ना उधर चले जाते थे। उस टाइम में भी टूरिज़म आम था क्योंकि टूरिज़म हमेशा से आम था, ठीक है। लोग उधर घूमने जाते थे। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जहाँ रहते थे वहाँ के लोग बहुत तंग आ गए थे। हर रोज़ मेहमान, हर रोज़ कोई ना कोई आ जाता है, हर रोज़ की इस चीज़ से। तो उन्हें शैतान ने एक इंसानी शक्ल में आके बोला कि उनने उनको आइडिया दिया कि तुम ना लड़के लड़कों को तंग करना शुरू कर दो, इस बहाने वो आएंगे ही नहीं। तो यही हुआ। शुरू में तो उन्हें ना अपनी जान छुड़वाने के लिए काम किया, फिर उनको इस चीज़ की एडिक्शन हो गई। और कहते हैं ना कि बुराई की एडिक्शन आपको ज़्यादा जल्दी होती है क्योंकि आपका दीन कमज़ोर होता है तभी। तो इस चीज़ की उन्हें जब एडिक्शन होना शुरू हो गई तो फिर उसके बाद वो ये चीज़ एज इन शौक करते थे। अब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनको कई बार मना किया कि तुम लोगों से पहले जितनी भी, ये मैं तर्जुमा एग्जैक्ट नहीं पढ़ी, अल्लाह कमी पेशी माफ़ करे, मैं सिर्फ आप लोगों को एक मफ़हूम बता रही हूँ कि तुम लोगों के आने से पहले जितनी भी और लोग थे उनने कभी ये हरकत नहीं की, तो तुम लोग ये हरकत क्यों कर रहे हो?
اس چیز کا گناہ ہے, یہ چیز منع ہے, اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو منع قرار دیا گیا. تو وہ لوگ آپ کو نہیں سنتے تھے, حضرت لوط علیہ السلام کو بالکل بھی نہیں مانتے تھے, نہ ان کو سنتے تھے, نہ ہی ان کی رسپیکٹ کرنا شروع کرتے تھے. وہ بس کہتے تھے کہ تم ہمارے معاملے میں مت پڑو, لوط تم ہمارے معاملے میں مت پڑو. پھر ایک دفعہ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں 2 فرشتے انتہائی خوبصورت مردوں کی شکل میں آئے. تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے باہر جتنے بھی مرد تھے ان کو بتا دیا کہ لوط کے گھر میں, ہمارے گھر میں 2 حسین ترین مرد آئے. تو جتنے بھی لوگ تھے وہ حضرت لوط علیہ السلام کے دروازے میں کھٹکھٹ دینا شروع ہو گئے کہ لوط باہر آؤ اور ان کو ہمارے حوالے کر دو. تو حضرت لوط علیہ السلام نے کہا, دیکھو مجھے میرے مہمانوں کے آگے شرمندہ مت کرو تم. اور حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں ایک اور بات بھی کہی کہ میری بیٹیاں ہیں, تم لوگوں کو میں اپنی بیٹیاں دیتا ہوں, تم لوگ ان سے شادی کرو, تم لوگ ان کے ساتھ ایک ریلیشن بناؤ, شادی والا ریلیشن. مرد کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں بنا سکتا اور عورت کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں بنا سکتی. لیکن حضرت لوط کو انہوں نے نہیں سنا. انہوں نے کہا کہ ہمیں تمہاری بیٹیاں نہیں چاہیے, ہمیں ان دونوں کو ہمارے حوالے کر دو. پھر حضرت لوط علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ سے صرف یہی بولا کہ یا اللہ میری مدد فرما. جب حضرت لوط علیہ السلام نے یہ بات کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اور جتنے بھی فرشتے تھے انہیں ہاتھ ہلایا اور جتنے بھی لوگ تھے وہ سب اندھے ہو گئے. اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کے حضرت لوط علیہ السلام کو بولا کہ لوط صبح ہونے والی ہے, صبح کے سویرے سے پہلے اپنی بیٹیوں کو لے کے چلے جاؤ اور اپنی بیوی کو یہاں چھوڑ جاؤ اور پیچھے مڑ کر مت دیکھنا, بے شک تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے. آئی ایم اسٹل ٹیلنگ دا مفہوم, اللہ کبھی پیچھے معاف کرے. جب یہ سارا سلسلہ ہوا تو حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی بیٹیاں لی اور وہ چلے گئے, ایک پہاڑی کے نیچے چھپ گئے. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پہ 3 عذاب آئے. پہلی چیخ, دوسرا حضرت لوط علیہ السلام جدھر رہتے تھے ان کی زمین کو الٹا دیا گیا, اور تیسری پتھروں کی بارش ہوئی گی اور اس پتھر میں ہر انسان کا نام لکھا گیا تھا کہ اس پتھر سے یہ بندے کو لگے گی اور اس پتھر سے اس بندے کو. اور حضرت لوط علیہ السلام کی پوری قوم کو تباہ کر دیا گیا. تو ہم کس بیس پہ کہہ سکتے ہیں کہ اس ٹریمنڈیس لو کو شو کریں؟ نہیں, ہم نہیں شو کر سکتے. جو چیز حرام ہے وہ حرام ہے. ہم اس چیز کے بارے میں بات کر ہی نہیں سکتے جو چیز آپ کچھ ٹائم بعد آ کے کہو گے شراب حلال کر دیں. وہ آپ کو ایک ایموشن, آپ جب بہت ڈپریسڈ ہوتی ہو تو وہ آپ کو تھوڑا سا ریلیکسیشن دیتے ہیں. نہیں, ہم نہیں کر سکتے. جو چیز منع ہے وہ منع ہے, انٹل اور لیس یو آر مسلم, انٹل اور لیس. حضرت لوط علیہ السلام کی امت کو تباہ کر, حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ کر دیا گیا تھا. لیکن ہم سب آج جو اس دنیا میں, ہم سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے. تو بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں تباہ کیا گیا, کیونکہ اگر ہم دیکھیں باہر یہ چیز عام ہو گئی ہے, وہ بھی امت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی ہے. تو کیوں ان کے لیے یہ چیز, ان کو اس چیز کی سزا نہیں ملتی؟ ان کو اس چیز کی سزا نہیں ملتی کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت پہلے اللہ میاں کو کہہ دیا تھا, ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ میری قوم کو بڑے عذاب مت دینا, ان کو چھوٹے عذاب دینا, ایز این جیسے ہمارے پیرنٹس ہمیں چھوٹا موٹا ڈانٹتے ہیں نا, اس طریقے سے بڑے عذاب مت دینا. تو اس نبی نے ہمارے لیے تب ہی دعا کرتی تھی. تو آپ کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا کہ ہمارے پہ عذاب بڑے کیوں نہیں آ رہے. لیکن کون کہتا ہے کہ عذاب چھوٹے نہیں آئے؟ کتنے عذاب آئے, کتنی کنٹریز ہیں, میں یہاں پہ لسٹ ڈاؤن کرتی ہوں. ان سب کو جب جو اسلامک کنٹری نے ایکسیپٹ کیا تو ان کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے, یہ لسٹ ہے. پاکستان نے جب وہ پاس کیا تھا, فارم پاس کیا تھا یا کچھ بھی کہہ دو اس کو, پاکستان میں سیلاب آنا شروع ہو گئے تھے. پاکستان کے حالات دیکھیں. ہم کس طریقے سے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایک چیز ایسی کو سپورٹ کر سکتے ہیں جس کو
منع کر دیا گیا ہے. پاکستان میں ابھی بھی یہ مووی صرف پنجاب میں بین ہے. پنجاب میں بین اس لیے کیونکہ اس میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور پی ٹی آئی نے ایکسیپٹ نہیں کی مووی. آئی ایم پراؤڈ آف دیم جسٹ فار دس تھنگ. اور باقی جو ایریا ہے شہباز شریف نے یہ مووی کو ایکسیپٹ کر دیا. باقی جگہوں میں یہ مووی دکھائی جائے گی سنیماز میں. اور ہم کس طریقے سے یہ بات بھول گئے کہ یہ ایک جنگ ہو رہی ہے اور یہ ایکچولی میں ایک جنگ ہے اللہ کے ساتھ جنگ. آپ اللہ کے ساتھ جنگ کر رہے ہو. آپ کو جب روز آخرت میں اٹھایا جائے گا, کٹہرے میں پیش کیا جائے گا, کیا جواب دو گے کہ دس واز اے ٹرمینڈیس لو؟ کیا اللہ نے آپ کو قرآن میں واضح اس چیز سے منع نہیں کر دیا کیا؟ اور میں آپ سے صرف ایک سوال کر کے جاؤں گی یہاں سے. آر یو ود اللہ اور شیطان؟ آر یو اسٹل ولنگ کہ یہ مووی ریلیز ہو which is a war between you and your God? What do you want, guys? This question is for you all. Thank you so much, everyone.